इतिहास योद्धाओं से भरा पड़ा है। इस्लाम के इतिहास में एक से एक महान योद्धा आए जिन्होंने अपनी ताकत से, अपनी बहादुरी से अपना नाम कमाया और एक छोटी सी सल्तनत से लेकर एक बड़ी सल्तनत तक को कायम किया। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लाम के इतिहास के 10 ऐसे योद्धाओं के बारे में कि जिन्हें ज़्यादातर लोग जानते भी होंगे और नहीं भी। वो योद्धा जिन्होंने अपनी ताकत और अपनी हिम्मत के बल पर अपना नाम कमाया और उन्हें इतिहास में एक अलग ही दर्जा मिला। तो चलिए जानते हैं उन 10 महान योद्धाओं के बारे में कि जिनकी लोग बहादुरी और ताकत की मिसालें दिया करते हैं। इस वीडियो की शुरुआत करते हैं नंबर 10 से। नंबर 10 पे नाम आता है महमद दक्कन कुरर का, जो कि सुल्तान मोहम्मद फातेह के नाम से भी जाना जाता है। वो ओटोमन एम्पायर के 7वें सुल्तान थे। सुल्तान मोहम्मद फातेह को सल्तनत उस्मानिया के सबसे ताकतवर और बहादुर सुल्तान माना जाता है, क्योंकि सुल्तान मोहम्मद फातेह ने जो काम किया था वो काम इनसे पहले के सुल्तान भी नहीं कर सके, क्योंकि इनसे पहले के सुल्तानों ने कई बार कोशिश की बैजेंटाइंस को हराकर कुस्तुतुनिया पर फतेह हासिल करने का। कुस्तुतुनिया जिसे आज हम इस्तांबुल के नाम से जानते हैं, लेकिन उन सुल्तानों को हार का सामना करना पड़ा। और वहीं बात करें सुल्तान मोहम्मद फातेह की, तो उन्होंने 1453 ईस्वी में कुस्तुतुनिया पर फतेह हासिल किया था। और तो और उन्होंने बैजेंटाइन एम्पायर को उखाड़ फेंका था। उन्होंने ओटोमन एम्पायर को और भी ताकतवर बनाया और उस सल्तनत को बाल्कन तक फैलाया था। अब बात करते हैं नंबर 9 की। नंबर 9 पे जो योद्धा हैं उनके बारे में ज़्यादातर लोग नहीं जानते। इतिहास में ऐसे कम ही योद्धा हुए हैं जिन्होंने मंगोलों को हराया हो, जैसे अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खारिज में। उन्हीं में से एक और नाम आता है रुकनुद्दीन बैबर्स का। दोस्तों, रुकनुद्दीन बैबर्स मुस्लिम दुनिया का एक मशहूर शासक और ममलूक सल्तनत का चौथा सुल्तान था इजिप्ट में। सुल्तान बैबर्स का जन्म 19 जुलाई 1223 में हुआ था। जब ये छोटे से थे तब इन्हें मंगोलों द्वारा कैद करके बेच दिया गया था, एक गुलाम के रूप में। लेकिन मंगोलों को ये बात पता नहीं थी कि वो जिस छोटे से बच्चे को आज बेच रहे हैं वो उन्हीं पर आगे चलकर भारी पड़ेगा। 1240 में वो इजिप्ट पहुँचे और अय्यूबी सल्तनत के आखिरी सुल्तान के दौर में उन्होंने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत एक कमांडर के तौर पर की थी। उन्होंने 3 बार क्रूसेडर्स को हराया था और मंगोलों को ऐन जलूत की जंग में हराया था। जहां वो पहले एक गुलाम थे, वो अपने दम पर आगे चलकर ममलूक सल्तनत के सुल्तान बने। 1 जुलाई 1277 को उनकी मौत हो गई। अब बात करते हैं इस लिस्ट के 8वें नंबर की, जिसे आप, हम और आधे से ज़्यादा दुनिया जानती है। वो योद्धा है अर्तुगरुल गाजी। 1188 में जन्मे अर्तुगरुल गाजी ने अपने छोटे से कबीले को मंगोलों और सलेबियों के कहर से बचाया था। अर्तुगरुल गाजी जिस दौर में जन्मे थे वो दौर मुसलमानों का काफ़ी बुरा दौर था, लेकिन अर्तुगरुल गाजी ने अपनी ताकत और अपनी बहादुरी के दम पर उस्मानिया सल्तनत की नींव रखी थी, जिसकी स्थापना उनके बेटे उस्मान गाजी ने किया था। सल्तनत उस्मानिया ने 600 सालों तक राज किया था। इस्लाम के लिए लड़ाई लड़ने वाले अर्तुगरुल गाजी ने बहुत से इलाकों पर फतेह हासिल किया था। 1280 में वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। 7वें नंबर पे जिनका नाम आता है वो है अमीर तैमूर का। अमीर तैमूर, जो कि 14 के दशक में तुर्क और मंगोलों का कमांडर था। अमीर तैमूर अपने वक्त में पूरे एशिया और मुस्लिम दुनिया का एक महान मुस्लिम योद्धा रहा, जिसने लगभग 19 साल के दरमियान ईरान, इराक, सीरिया, तुर्की और हिंदुस्तान के इलाकों पर फतेह हासिल किया था। अमीर तैमूर ने अपनी ज़िंदगी में एक भी जंग नहीं हारी थी। उन्हें अब तक के सबसे अजीम जनरलों और रणनीतिकारों में गिना जाता है। अब बात करते हैं 6ठे नंबर की। 6ठे नंबर पे जिनका नाम आता है वो पहले मुस्लिम योद्धा थे जिन्होंने हिंदुस्तान की ज़मीन पर कदम रखा था, जिनका नाम था मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम, जो कि एक उम्मयद जनरल थे, जिन्होंने 17 साल की उम्र में सिंधु नदी, सिंध और पंजाब पर फतेह हासिल कर लिया था। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के आखिरी हिंदू राजा दाहिर को हराकर सिंध पर फतेह हासिल किया था। मोहम्मद बिन कासिम को सिर्फ इस्लाम में ही नहीं बल्कि दुनिया के इतिहास में भी महान जनरलों में गिना जाता है। अब बात करते हैं नंबर 5 की। नंबर 5 पे जिनका नाम आता है वो है हारून अल रशीद का। हारून अल रशीद 786 में अब्बासिद सल्तनत के 5वें खलीफा बने थे। वो एक महान लीडर थे। वो अपने दौर के सबसे ताकतवर लोगों में से एक था।
جب ہارون الرشید گدی پر بیٹھے تھے تب اسلام کا سنہرا دور چل رہا تھا۔ جب ان کی حکومت تھی تب ان کی سلطنت اپنی طاقت میں تھی، جہاں انہوں نے اپنی سلطنت کو موراکو سے لے کر انڈیا تک پھیلایا تھا۔ انہوں نے 797 سے 806 تک بیزنٹائنز کو ہرایا تھا۔ ہارون الرشید ان مہان لوگوں میں سے ایک تھے جنہوں نے اسلام کے طور طریقے کو آگے تک بڑھایا تھا۔ وہ اتہاس میں مہان مسلم لیڈر کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ بات کرتے ہیں چوتھے نمبر کی۔ چوتھے نمبر پر جن کا نام آتا ہے انہیں مسلم دنیا میں سب سے مہان کمانڈروں میں سے ایک کمانڈر مانا جاتا ہے۔ وہ مسلم دنیا کے ایک ایسے یودھا تھے جنہوں نے پورے اسپین کو فتح کر لیا تھا، جن کا نام ہے طارق بن زیاد۔ طارق بن زیاد ایک بربر مسلم اور امید جنرل تھے۔ وہ موسیٰ بن نصیر کا ایک بھروسے مند غلام تھا۔ طارق بن زیاد نے 712 میں گواڈلیٹ کی لڑائی میں انہوں نے ویسی گوتھ کی سینا کو ہرایا تھا۔ ویسی گوتھ کی سینا ان کی سینا سے 3 گنا زیادہ بڑی تھی، لیکن پھر بھی اپنے ہمت کے بل پر انہوں نے ویسی گوتھ کی سینا کو ہرایا تھا۔ طارق بن زیاد نے 300 عرب اور 10,000 بربرز کے ساتھ مل کر اسپین کو فتح کیا تھا، اور انہوں نے ایک ایسی سلطنت کی بنیاد رکھی تھی جہاں اس سلطنت نے 1200 سالوں تک راج کیا۔ تیسرے نمبر پہ جن کا نام آتا ہے وہ ایک ایسے یودھا تھے جنہیں صرف مسلم دنیا میں ہی نہیں بلکہ عیسائی دنیا میں بھی ایک مہان انسان مانا جاتا ہے، جن کا نام تھا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ۔ سلطان صلاح الدین ایوبی جو کہ 100 سے بھی زیادہ جنگوں کے وجیتا رہے، ایک وجیتا، شاسک، بہادر، ایک لیڈر اور ایک نیک دل انسان۔ مسلم دنیا میں ایسے کم ہی لوگ ہوئے ہیں۔ وہ ایجپٹ اور سیریا کے شاسک تھے۔ انہوں نے اپنی طاقت اور ہمت کے بل پر عیسائیوں کی فوج کروسیڈرز کو ہرایا تھا۔ انہوں نے یروشلم یعنی بیت المقدس پر فتح حاصل کیا تھا۔ یروشلم پر فتح حاصل کرنے کے بعد وہاں پہ رہنے والے عیسائیوں پر انہوں نے کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ ان عیسائیوں کو انہوں نے کھل کر جینے کی آزادی دی۔ جنگ میں ملے سونے چاندی کا استعمال وہ اسکول، مسجد، اسپتال بنوانے میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ وہ 4 مارچ 1193 کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ دوستو، نمبر 2 پہ جو یودھا ہیں انہوں نے اپنی پوری زندگی میں ایک بھی جنگ نہیں ہاری تھی۔ ہم بات کر رہے ہیں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ دنیا میں جتنے بھی مہان یودھاؤں کا لسٹ ہو یا مہان کمانڈروں کا، جنرلوں کا، اور حضرت خالد بن ولید کا نام نہ ہو تو وہ لسٹ ادھوری ہے۔ خالد بن ولید وہ یودھا ہیں جنہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تلوار کا ٹائٹل دیا تھا۔ حضرت خالد بن ولید نے اپنی پوری زندگی میں 100 سے بھی زیادہ جنگیں لڑی تھی اور انہوں نے ایک بھی جنگ نہیں ہاری تھی۔ ایک جنگ کے دوران تو انہوں نے 9 تلواریں اکیلے ہی توڑ دیا تھا۔ یہ دیکھنے کے بعد ان کے دشمنوں نے ڈر سے ہتھیار ڈال دیے، اور تو اور انہوں نے ایک بار زہر کی شیشی کو اپنے دشمنوں کے سامنے ہی پی لیا تھا، جہاں انہیں کچھ بھی نہیں ہوا اور ان کے دشمن ڈر سے کانپنے لگ گئے۔ یہاں تک کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جنگ میں شہید ہو کر نہیں مرے، بلکہ وہ عام لوگوں کی طرح ہی بستر پر مرے تھے۔ خالد بن ولید نے بیزنٹائن کو، رومن امپائر کو، پرسین امپائر کو ہرایا تھا۔ وہ صرف اسلام کے اتہاس میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے اتہاس میں اب تک کے سب سے مہان ملٹری کمانڈروں میں سے ایک کمانڈر ہیں۔ اب آتے ہیں نمبر 1 پر۔ نمبر 1 پر جو یودھا ہیں دنیا ان کی بہادری کی مثالیں دیتے ہیں۔ اسلام کے چوتھے خلیفہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی اور ان کے داماد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے لیے جنگوں میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر لڑے۔ حضرت علی کی بہادری اور طاقت کا اندازہ اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے جنگ خیبر میں یہودی لشکر کے مکھیا مرہب کو ہرایا تھا۔ مرہب جو کہ ایک پہلوان تھا جس کی طاقت سے اچھا خوف کھاتا تھا، لیکن حضرت علی نے اس پہلوان کو شکست دیا، اور تو اور انہوں نے خیبر کے قلعے کے دروازے کو ڈھال بنا کر دشمنوں کو ہرایا تھا۔ اس دروازے کو کھولنے کے لیے 20 سے 40 لوگوں کی ضرورت پڑتی تھی، لیکن شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دروازے کو اکیلے ہی اکھاڑ پھینکا تھا۔ جنگ خیبر کے بعد
ان کی بہادری اور طاقت کو دیکھتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو شیر خدا کا ٹائٹل دیا تھا۔ حضرت علی صرف طاقتور اور بہادر ہی نہیں بلکہ ایک دیالو بھی تھے۔ جہاں وہ جنگ میں ہارے ہوئے لوگوں کو معاف کر دیا کرتے تھے، اپنی سینا کو کرورتا اور گناہ کرنے سے روکتے تھے۔ جہاں انہوں نے صاف صاف یہ کہہ دیا تھا اپنے سپاہیوں سے کہ جنگ میں وہ بچوں اور عورتوں پر اچھا سلوک کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جو شبد جنت سے بولی گئی تھی، ان کی بہادری کو دیکھتے ہوئے نہ حضرت علی جیسا کوئی بہادر اور نہ ہی ذوالفقار جیسی کوئی تیز تلوار، بے شک حضرت علی جیسا بہادر کوئی نہیں ہے اس جہاں میں۔ تو دوستو، یہ تھے وہ 10 مہان مسلم یودھا جن کے بارے میں ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو بتایا۔ اور آپ کے حساب سے ایسے کون کون سے مسلم یودھا ہیں جنہیں ہم اس ویڈیو میں شامل نہیں کر سکیں؟ تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں تاکہ ہم انہیں اپنے اگلی ویڈیو میں شامل ضرور کر سکیں۔ اور اگر آپ کو ان بہادر اور طاقتور مسلم یودھا کے بارے میں جان کر اچھا لگا ہو تو آپ ان کے لیے اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اسی طرح کے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔